بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں نیشنل نیوز اور میں ہوں سبان قریشی۔ ایس پی شکارپور کے آفس میں کھلی کچہری کا سلسلہ جاری۔ ایس پی شکارپور شاہ زید چارچر نے کھلی کچہری میں شہریوں کے مسائل سنے۔ شہریوں کی موجودگی میں ان کے مسائل کے حل کے لیے متعلقہ افسران کو کالز ہدایت جاری۔ کھلی کچہری کا مقصد شہریوں کے مسائل باعزت طریقے سے حل کرنا ہے۔ ایس پی شکارپور، انصاف کی فراہمی اولین ترجیح ہے۔ ایس پی شکارپور، کھلی کچہریوں کے انعقاد سے شہریوں کا پولیس پر اعتماد بحال ہو رہا ہے۔ ایس پی شاہ زیب چارچر۔